السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الله پاک بابرکت نام سے شروع جو بڑا ہی رحم کرنے والا ہے. الحمد لله رب العالمين السلام والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نماز فجر زندگی کی پہلی فتح میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں دنیا میں کسی نہ کسی جنگ میں مصروف ہے کوئی نیند سے لڑ رہا ہے تو کوئی گناہ سے اور کوئی اپنی ہی کمزوریوں سے لیکن سب سے بڑی جنگ ہے نفس سے جنگ اور اس جنگ کی پہلی کامیابی ملتی ہے نماز فجر میں جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے اور آپ کے کانوں میں آزان کی آواز گونجتی ہے السلاۃ و من النعم نماز نیند سے بہتر ہے ذرا سوچئے تو وہ لمحہ جب رات کا اندھیرا ختم ہونے لگتا ہے آسمان پر ہلکی سی روشنی نمودار ہوتی ہے دنیا سو رہی ہے مگر کچھ دل زندہ ہوتے ہیں جو اپنے رب کے بلاوے پر لبیک لب کہتے ہیں یہ ہیں وہ کچھ نصیب لوگ جو فجر کی نماز ادا کرتے ہیں یہ الفاظ صرف آواز نہیں ایک دعوت ہے ایک انقلاب ہے یہ اللہ پاک کی طرف سے آپ کے لیے بلاوا ہے کہ اے میرے بندے خواب سے جاگ کیونکہ اب زندگی کی اصل شروعات ہے یقیناً جس نے فجر کی نماز ادا کر لی اس نے اپنے دن کی روحانی بنیاد درست کر لی قرآن کریم میں فجر کی نماز کی عظمت اللہ تعالیٰ نے فجر کا ذکر کئی مقامات پر کیا ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ نماز اللہ پاک کے نزدیک خاص مقام رکھتی ہے قرآن پاک میں ارشاد ہے ولفجری ولی عَشْرِ قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی اللہ پاک خود فجر کی قسم کھاتے ہیں کیا خیال ہے کہ اللہ پاک کسی معمولی چیز کی قسم کھائیں گے قسم تو صرف اسی چیز کی کھائی جاتی ہے جس میں عظمت اور نشان قدرت ہو قرآن کریم میں ایک اور جگہ ارشاد ہے انا قُرْآنَ الْفَجْرِ کا نمش فجر کے وقت قرآن پاک پڑھنا یقیناً مشہود یعنی فرشتوں کی موجودگی میں ہوتا ہے یعنی فجر کے وقت اللہ پاک کے مقرب فرشتے حاضر ہوتے ہیں جب آپ فجر کی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آسمان کے فرشتے آپ کے عمل کے گواہ بنتے ہیں اسی طرح قرآن پاک نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا یا ایو المزمل وزمل اللیلہ اللہ قلیلہ اے کپڑا اوڑھنے والے رات کو اٹھو عبادت کے لیے اللہ پاک نے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رات کی نماز کا حکم دیا جس میں نماز پجر شامل ہے یہ آیات ہمیں سکھاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی خاص بندے وہ ہیں جو رات کے آخری حصے میں جاگتے ہیں رات کے اس اندھیرے میں آپ کا ہر لفظ آپ کا ہر سجدہ ہر آنسو گواہی کے طور پر درج ہو رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ وقت انسان کی روحانی تجدید کے لیے رکھا ہے دن کا آغاز اللہ پاک کے ذکر سے ہو تو پورا دن نور سے بھر جاتا ہے سبحان اللہ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فجر کی عصمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو فجر کی نماز پڑھ لے وہ اللہ پاک کی حفاظت میں آ جاتا ہے یعنی فجر پڑھنے والا بندہ صرف بیدار نہیں ہوتا بلکہ اللہ پاک کی ضمانت میں آ جاتا ہے کوئی بھی طاقت کوئی بھی مصیبت کوئی سا بھی خوف کچھ بھی اسے نقصان نہیں دے سکتا جب تک آپ کا رب پاک آپ کا خود محافظ ہو ایک اور حدیث شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا فجر کی دو رکت سنتیں دنیا اور اس کی ہر چیز سے بہتر ہے کیونکہ یہ صرف دو رکھتے نہیں یہ آپ کی روح کو دنیاوی بوجھ سے آزاد کرتی ہے جو انسان فجر کی نماز سے اپنے دن کا آغاز کرتا ہے وہ دن کو برکت ذہن کو وضاحت اور دل کو سکون دیتا ہے ایک اور حدیث شریف کا مفہوم ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے دو ٹھنڈی نمازیں یعنی نماز فجر اور نماز اثر ادا کی وہ جنت میں داخل ہوگا کیا ہم سمجھ سکتے ہیں کہ فجر کی نماز جنت کی گنجی ہے ہم نے متعدد احادیث شریف دیکھی ایک اور حدیث شریف دیکھتے ہیں جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اندھیروں میں فجر اور عشاء کی نمازوں کے لیے مسیح جاتے ہیں انہیں قیامت کے دن کامل نور کی خوشخبری دے دو سبحان اللہ یعنی دنیا میں اندھیرے میں اٹھنا آخرت میں ہمارے لیے نور بن جائے گا نماز فجر چھوڑنے کا انضمام ہم ذرا دوسری طرف دیکھتے ہیں نبی یہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ منافقوں پر سب سے بھاری نمازیں عشاء اور فجر کی ہیں یعنی فجر کی نماز چھوڑ دینا صرف سستی نہیں ایمان کی بھی کمزوری ہے شیطان ہر رات تین گرہیں باندھا ہے پہلی گرہ جب آپ اٹھتے ہیں تو کھلتی ہے دوسری گرہ جب آپ وضو کرتے ہیں اور تیسری گرہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں جو فجر پڑھتا ہے وہ شیطان کی ساری گرہیں توڑ دیتا ہے اور جو نہیں پڑھتا وہ ساری گرہیں اپنے ساتھ دن بھر لیے پھرتا ہے یہ بات یاد رکھیں کہ جس دن آپ فجر کی نماز چھوڑتے ہیں وہ دن برکتوں سے خالی ہو جاتا ہے رزق میں تنگی دل میں بے سکونی ذہن میں الجھن سب فجر کی نماز کی غفلت کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے فجر کی برکتیں اور کامیابی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے اے اللہ پاک میری امت کے صبح کے وقتوں میں برکت عطا فرما یعنی فجر کے بعد کے اوقات میں اللہ پاک نے کامیابی رکھی ہے جو فجر کی نماز کے بعد جاگتا ہے وہ زندگی میں آگے بڑھتا ہے خواب و علم میں ہو کاروبار میں ہو یا روحانیت میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ پاک نے برکت کو صبح کے اوقات سے جوڑا ہے تو پھر جو سوتا رہا اس نے تمام برکتیں کھو دی صحابہ کرم رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کے ایمان افروز واقعات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے جو شخص فجر چھوڑ دیتا ہے وہ دن بھر برکت سے محروم رہتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے میں کسی ایسے شخص پر اعتماد نہیں کرتا جو فجر میں مسجد میں موجود نہ ہوں ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آدھا ہے کہ جب اذان فجر ہوتی تو وہ کپڑے جھاڑتے ہوئے کہتے اٹھو فرشتے گواہ بننے آ گئے ہیں یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے فجر کو دنیاوی گھڑی سے نہیں بلکہ اپنے دل کی گھڑی سے باندھا ہوا تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ جو فجر باجماعت ادا کرتا ہے گویا اس نے تمام رات قیام کیا ہے روحانی اور نفسیاتی اثرات فجر انسان کی روحانی تربیت کا نظام ہے جب آپ رات کی نیند توڑ کر اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو دراصل آپ اپنے نفس کو مات دے رہے ہوتے ہیں آپ اپنے دماغ کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ میں اپنے آرام کا غلام نہیں بلکہ اپنے اللہ پاک کا بندہ ہوں جدید نفسیات بھی کہتی ہے کہ جو انسان صبح جلدی اٹھتا ہے اس کی زندگی میں نظم و ضبط ذہنی سکون اور کامیابی زیادہ ہوتی ہے اور جو کوئی شخص فجر کے بعد قرآن پاک دعا یا ذکر میں مشغول ہوتا ہے اس کے دماغ میں پوزیٹیو کیمیکلز پڑھتے ہیں جو خوشی اعتماد اور سکون مہیا کرتے ہیں یعنی نماز فجر صرف عبادت نہیں علاج بھی ہے روح دماغ اور جسم تینوں کے لیے کامل شفا اے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں تم دن بھر کامیابی دولت فٹنس عزت ہر چیز کے پیچھے بھاگتے ہو لیکن یہ بات یاد رکھو کہ اصل کامیابی تو صرف اور صرف اللہ پاک کے قریب ہونے میں ہے جب تم فجر کے وقت اڑتے ہو نیند کو توڑ کر وضو کرتے ہو ٹھنڈے پانی سے ہاتھ دھوتے ہو تو دراصل تم اپنی روح کو مضبوط بنا رہے ہوتے ہو یہی وہ لمحہ ہے جب اللہ پاک تم پر فخر فرماتے ہیں حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ رات اور دن کے فرشتے تمہارے پاس آتے رہتے ہیں اور وہ فجر اور عصر کے وقت جمع ہوتے ہیں یعنی جس وقت آپ فجر کی نماز پڑھتے ہیں فرشتے آسمان پر آپ کا ذکر فرماتے ہیں اے اللہ پاک تیرا بندہ جاگ گیا اور تیرے حضور سجدہ ریز ہے جب آپ نیند کمفرٹ اپنی خواہش پر غالب آ جاتے ہیں تو آپ صرف مومن نہیں میدان عمل کا سپاہی بن جاتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فخر سے فرمائے گا یہ میرے وہ بندے ہیں جو دنیا سوتی تھی مگر یہ میرے لیے جاتے تھے نماز فجر کو قائم رکھنے کے چند عملی طریقے سونے سے پہلے آپ پکی نیت کریں کہ میں صبح فجر کی نماز ضرور پڑھوں گا اپنے موبائل کو دور رکھیں تاکہ نیند کے چکر میں نہ پڑھیں اذان سنتے ہی وضو کریں تاخیر نہ کریں کسی جی دوست یا گروپ کے ساتھ عہد کریں کہ ایک دوسرے کو جگائیں گے اور سب سے اہم فجر کو فرض نہیں بلکہ عزت سمجھیں فجر کی عادت شروع میں مشکل لیکن پھر دل کی سب سے بڑی راحت بن جاتی ہے ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیے اللہ پاک ہمیں ان بندوں میں شامل کر دے جو فجر کے وقت بستر نہیں بلکہ سجدہ اختیار کرتے ہیں اے ہمارے پیارے رب ہمیں ان آنکھوں میں شامل کر جو نیند سے نہیں بلکہ تیری یاد سے جاگتی ہیں اے ہمارے پروردگار ہماری زندگیوں میں وہ نور بھر دے جو صرف فجر کے نمازیوں کے چہروں پر چمکتا ہے آمین یا رب العالمین کیونکہ نماز فجر صرف ایک نماز نہیں بلکہ ایمان کی علامت ہے دن کی پہلی جیت ہے اور پھر جنت کی طرف پہلا قدم ہے لہٰذا آج ہی صحت کریں کہ ہم اپنی فجر کی نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے چاہے نیند ہو مصروفیت ہو یا پھر کسی بھی قسم کی کوئی آزمائش فجر وہ وقت ہے جب اللہ پاک آسمانِ دنیا پر نزول فرماتا ہے اور پکارتا ہے کون ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اسے دوں کون ہے جو مجھ سے بخشش مانگے اور میں اسے بخش دوں تو ذرا سوچ کر بتائیے کیا ہم اس پکار کو چھوڑ کر سونا گوارہ کر سکتے ہیں جس نے فجر کی پکار کو سن لیا اللہ پاک نے اس کے دن کو روشنی اور زندگی کو کامیابی سے بھر دیا اللہ پاک ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنائے اور خصوصاً نماز فجر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا جزاک اللہ خیرن کسیرہ پھر دنیا والآخرات صلی اللہ علیہ വഅലിഹി അതിലി